الله سبحانه وتعالى سورة عراف میں فرماتا ہے وَكُلُوا وَشْرَبُوا وَلَا تُصْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُصْرِفِينَ کہ کھاؤ اور پیو اور اسراف مت کرو, ضائع مت کرو, اللہ سبحانہ وتعالی ضائع کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا. میرے بھائیوں, ہم میں سے بعض مسلمان جب ان کی زندگی کا ایک سال کم ہوتا ہے یا وہ موت سے قریب ہوتے جاتے ہیں تو وہ برتھ ڈے پارٹی کرتے ہیں, جو کہ ایک واضح گناہ ہے, لیکن اس کے اوپر سے ان برتھ ڈے پارٹیز میں جو کیک لایا جاتا ہے اس کو کھانے کی بجائے ایک دوسرے پر پھینکا جاتا ہے, ایک دوسرے کے چہرے پر لگایا جاتا ہے. نعوذ باللہ, اللہ سبحانہ وتعالی کے رزق کی ناقدری. میرے بھائیوں, جب وہ کیک ضائع ہو رہا ہے اسی وقت ان کے پڑوس میں, ان کی گلی میں یا ان کے محلے میں کوئی بھوکا ہوگا, کھانے کے لیے ترس رہا ہوگا, میرے بھائیوں اللہ کے پاس اس رزق کا جواب دینا ہوگا. میرے بھائیوں, اللہ قرآن میں صاف فرما رہا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ضائع کرنے والوں کو, اللہ سبحانہ وتعالی رزق کی ناقدری کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا. میرے بھائیوں, اللہ کو ناراض کر کے ہم کیسے خوشگوار زندگی گزار سکتے ہیں؟ تو میرے بھائیوں, اللہ کے محبوب بننے کی کوشش کریں. اللہ ہمیں ہدایت دے.